काजी फायज ईसा को जेल से इमरान खान का खरा जवाब, जबकि नए आने वाले जज ने इमरान खान के बारे में कह दिया कि आओ अदालत में पेश हो जाओ। नून लीग का आर्मी चीफ के ऊपर किस नौयत का बड़ा इल्ज़ाम, पाकिस्तान कैसे बर्बाद हुआ, आज आपको बताएंगे। जबकि सनम जावेद और आलिया हमज़ा के ऊपर क्या बीत रही है, उनके साथ जेल में क्या सलूक किया गया, आज इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। इमरान खान साहब ने जेल से काजी फायज ईसा साहब को एक खरा पैगाम भेजा है। वो जज हैं, इमरान खान साहब जेल में कैदी हैं, लेकिन एक कैदी एक हाज़िर सर्विस मुल्क की बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को पैगाम दे रहा है और समझा रहा है ऐसे नहीं ऐसे कीजिए। तो जब कोई ना सुन रहा हो, जब हालात बदल जाएं और जो करना है उसके बरक्स कुछ और किया जाए, तो फिर जेल के कैदी भी और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भी जजों को पैगाम देते हैं और मीडिया के ज़रिए देते हैं। खान साहब ने कहा कि सबसे पहले तो मोहसिन नकवी की सर्जरी होनी चाहिए। इस शख्स ने इलेक्शन के अंदर धांधली करवाई और इलेक्शन अच्छी और फेयर करवाने में नाकाम रहे। इमरान खान की अडयाला जेल के अंदर जो मीडिया से गुफ्तगू हुई, उसके बकौल के हमारे फौजी शहीद हो रहे हैं, इस्लामाबाद में डकैतियाँ हो रही हैं, उनका कोई परवाह करने वाला नहीं। और मोहसिन नकवी सबसे बड़ा सफारशी है, उसकी क्या खसूसियात हैं, इमरान खान साहब ने ये सवालिया निशान उठाया। जेल सुपरडेंट, आईजी जेल खाना जात और जेल में मौजूद कर्नल के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। और इमरान खान साहब ने इससे कबल भी अदालत के अंदर और मीडिया से बात करते हुए इस कर्नल जर्नल का कई मरतबा जिक्र किया और वो कहते हैं कि जेल के अंदर किसी कर्नल का क्या काम। और इमरान खान साहब इतने बड़े शख्स ठहरे और ऐसी शख्सियत ठहरा कि उसको कंट्रोल करने के लिए, देखभाल करने के लिए जब वो वीडियो लिंक पे आते हैं या जब भी कोई उनसे मिलने आता है, तो एक पाक फौज का कर्नल जो है वो वहाँ पे जिम्मेदारियाँ दे रहा है, जिस वजह से कहते हैं कि जो जेल में मौजूद कर्नल है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। मुझे फैमिली मेम्बरान, वकला और सियासी रहनुमाओं से 30-30 मिनट मुलाकात का वक्त दिया जाता है। मुझे जेल में एक कैदी खाना बनाकर देता है, 6 लोगों से ज़ायद लोगों को नहीं मिलने दिया जाता। इमरान खान साहब ने मीडिया को ये बताया। मीडिया को बंद करना उनका मकसद है ताकि झूठ को छुपाया जाए। मुल्क के अंदर ज़राए आमदनी कम हो रहे हैं और कर्जे बढ़ते जा रहे हैं। जो पार्टी मैदान में नहीं आई उनको जितवाया गया। इलेक्शन का पोस्टमार्टम होना चाहिए। फिर खान साहब कहते हैं कि सब खामोश कराने में लगे हुए हैं कि किसी तरह धांधली को धांधली जो की है वो कवर हो जाए। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने धांधली कराई, फिर उनके पास जाने का कहा जा रहा है। ये कैसे मुमकिन है कि दूध की रखवाली जो बिल्ला था, जिसने दूध पी लिया, जिसने चोरी कर ली, उसी के पास जाए इंसाफ लेने के लिए? ये तो मुमकिन नहीं है। फिर खान साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के लिए घर से खाना तैयार होकर आता था। नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के लिए कई लोग मुलाकात के लिए जेल में आते और जाते थे। आईजी जेल खाना जात और सुपरटेंडेंट जेल नून लीग के एजेंडे पर काम कर रहे हैं। खान साहब ने कहा कि पूरे पंजाब में हमारे खिलाफ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। पीटीआई के लोगों को जहां कन्वेंशन करते हैं उनको उठा लिया जाता है। 18 साल से शिबली फराज एक घर में रिहाइश पजीर हैं, उस पर दावा बोला गया। मीडिया को बंद करना उनका मकसद और झूठ को छुपाने समेत खान साहब ने काजी फायज ईसा को भी कहा कि सबसे पहले इसकी सर्जरी करो, जिस शख्स का नाम वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और पीसीबी का चेयरमैन है, जिसने बतौर साबिक निगरान वजीर आला होते हुए इलेक्शन में धांधली करवाई। आपको बताया था कि नए जजों की तैनाती हो रही है और जज मजीद बोलना शुरू हुए हैं। अगर इन जजों को अवाम ने इनका साथ न दिया, इनकी हौसला अफजाई ना हुई, इनकी हौसला शिकनी हो गई, तो ऐसी सूरत हाल में ये निज़ाम फिर से इसका रिवर्स गियर लग जाएगा और कुछ नहीं होगा। और नए जजेस तो तैनात होने सुप्रीम कोर्ट में, और इस सिलसिले में एक जज ने कहा है कि इमरान खान जेल में हाजिर हूँ, हर सूरत हाजिर हूँ। दूसरा ऑप्शन दिया कि वीडियो लिंक के जरिए पेश होंगे, अदरवाइज इद्दत में निकाह वाला जो केस है मैं उसकी समाअत नहीं करूंगा। इस ज़िमन में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने इद्दत निकाह केस की समाअत 13 जून तक मुलतवी कर दी और इमरान खान की 6 और बुशरा बीबी की एक मुकदमे में जमानत कबल अज गिरफ्तारी पर समाअत 26 जून तक मुलतवी हुई। और जज अफजल मजोका ने रिमार्क्स दिए हैं कि इस केस में इमरान खान की हाजिरी का ऑर्डर करूंगा। मैं लिखूंगा कि हर सूरत इमरान खान की वीडियो लिंक के जरिए हाजिरी यकीनी बनाई जाए।
اب دیکھیے کہ سنم جاوید اور عالیہ حمزہ کی دہائی کیا ہے اور ان کے ساتھ جیل میں کیسا سلوک کیا گیا، اور اس حوالے سے عالیہ حمزہ کو گوجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں پیش کر دیا گیا، اور عالیہ حمزہ نے کہا 8 گھنٹے سے شدید گرمی میں ہمیں گاڑی میں رکھا گیا، اوپر سے دھوپ پڑتی تھی۔ آج عالیہ حمزہ کے ساتھ ہوا، گزشتہ روز گوجرانوالہ میں چکر لگاتے رہے سنم جاوید کو، اور اس لڑکی کو 16 سے 18 گھنٹے جو تھا وہ دھوپ میں رکھا، اور وین کو 45 کے گوجرانوالہ کے انڈسٹری صنعتی شہر کے ٹمپریچر کے اندر اس کو رکھا گیا، اور وہ وہاں پہ بلبلا اٹھی، لیکن اپنے نظریے سے اور سوچ سے پیچھے نہیں ہٹی اور اس کو بدلا نہیں۔ تو یہ جیل کے اندر جو خواتین ہیں ان کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کا وہ مسلمان دیکھ رہا ہے جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے، اللہ کہتا ہے، ہمارے نبی نے کہا کہ جب کہیں ظلم دیکھو تو اس کو زبان سے روکنے کی کوشش کرو، ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرو، اور تیسرا ہے کہ دل میں محسوس کرو کہ یہ بری بات ہے، اور ہاتھ زبان ہونے کے باوجود صرف دل میں محسوس کرنا یہ ہے کہ آپ ایمان کے کمزور ترین درجے کے اوپر ہیں۔ اور موجودہ دور میں اس بات کو سامنے رکھیں اور قرآن کی حوالے کو سامنے رکھیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ ایمان کے کمزور ترین درجے پہ بھی کوئی نہیں ہے، ایمان ہے ہی کوئی نہیں ہے، محسوس کرنے والی حص مر چکی، وہاں پہ تالا لگ گیا، لوگ سمن بکمن ہو گئے، اور کیا کرتے ہیں کہ اگر کسی کو مار پڑ رہی ہو تو الٹا ویڈیو بناتے ہیں، کھڑے ہو جاتے ہیں، مزاحمت نہیں کرتے، اس کے اوپر آواز نہیں اٹھاتے، انہیں اپنی فکر ہوتی ہے کہ کل میرے ساتھ ایسے نہ ہو جائے۔ جو قوم لتر کھائے اس کو چھتر مارے جائیں، اس کو ننگا اور گنجا کر دیا جائے، اس نظام ظالم نظام کے خلاف کھڑے نہ ہوں، اس کے اوپر آواز نہ اٹھائیں، اس قوم کے جو بیٹیاں اور مائیں اور بہنیں ہوتی ہیں اور جو باقی رشتے ہوتے ہیں ان کے ساتھ ایسے ہی ہوتا ہے جیسے سنم جاوید اور عالیہ حمزہ کے ساتھ ہوا۔ تو دیکھتے ہیں کہ آخر کب تک ان کو تپتی دھوپ میں رکھیں گے، مگر خوف خدا بھی ہوتا ہے، شرم کریں، کچھ 2 گھنٹے میں شدید گرمی سے بیٹھی ہوئی ہوں، یہ کوئی مذاق ہے؟ سنم جاوید کے کل کے یہ الفاظ تھے، اس نے شرم اور حیا کرنے کا کہا، لیکن شرم اور حیا ان کو آتی ہے جن کا ضمیر زندہ ہو، جو لوگ آزاد ہوں، جس ملک میں انصاف ہو، جس ملک میں کوئی غیرت ہو۔ عظمیٰ بخاری نے یعنی کہ نون لیگ نے آرمی چیف کے اوپر بڑا الزام لگایا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکہ کے اندر جب میچ ہو رہا تھا بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان تو اس میں ہیلی کاپٹر کے ذریعے ایک چھوٹے جیٹ کے ذریعے لکھا گیا کہ ریلیز عمران خان۔ پھر اس کے بدلے میں ایک ٹویٹ کی عظمیٰ بخاری صاحبہ نے، یعنی کہ نون لیگ کی ترجمان ہیں، مریم صاحبہ کی خاص و خاص ہیں، نون لیگ کے اندر بڑی پذیرائی ہے، وہ لکھتی ہیں کہ حافظ صاحب تن کے رکھو، حافظ صاحب تن کے رکھو۔ اچھا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آرمی چیف سید عاصم منیر صاحب جو ہیں بقول عظمیٰ بخاری اور نون لیگ کے، انہوں نے ہی پورے نظام کو تن کے رکھا ہے۔ اب کہیں نا کہ فوج اور اسٹیبلشمنٹ اور آرمی چیف اور باقی لوگ سیاست میں مداخلت نہیں کرتے، یہ لوگوں کو گرفتار نہیں کرتے، یہ جیل میں کرنل نہیں رکھتے، یہ سول کپڑے پہن کے فارم 45 کو 47 میں نہیں بدلتے، یہ چوریاں نہیں کرتے، تو عظمیٰ بخاری اگر یہ کہے کہ حافظ جی تن کے رکھو تو حافظ صاحب کو اس کے اوپر بولنا چاہیے نا، یہ کون سا حافظ ہے؟ کوئی اندھا حافظ ہے؟ نبینے کو بھی حافظ کہتے ہیں پاکستان میں، اور یہ اصلی حافظ ہیں، نقلی حافظ ہیں، کن حافظ صاحب کی بات ہو رہی ہے؟ تو یہ عظمیٰ بخاری کا ٹویٹ ہے جس پر لکھا ہے حافظ جی تن کے رکھو، یہ وزیر اطلاعات ہیں اور ان کا طرز عمل دیکھیے، یہ فیک نیوز بھی پھیلا رہی ہے اور حافظ جی کی تصدیق بھی کر رہی ہے، لہٰذا پنجاب کے حد کے عزت کے قانون کے تحت جو ابھی انہی کے ہاتھوں سے بنا ہے اس کے تحت تو یہ ہونا چاہیے کہ عظمیٰ بخاری کے خلاف میرٹ پر یہ کیس بنتا ہے جس طرح سے انہوں نے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بیان کی ہیں۔ پاکستان کیسے برباد ہوا، آئیے ہم آپ سے بات کر لیتے ہیں۔ اہم خبر یہ ہے کہ پاکستانیوں کی ٹویٹر کو جو ہے وہ وی پی این کے ذریعے استعمال کرنا جو ہے روٹین بن چکی ہے، بظاہر مستقبل میں بھی یہی سلسلہ چلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے ٹویٹر کی بندش کے خلاف درخواست پر آخری سماعت 17 اپریل کو کی تھی، پھر کیس کی سماعت 2 مئی کو مقرر ہوئی، لیکن اس دن کیس زیادہ ہونے کی وجہ سے ٹویٹر کی بندش والا کیس جو تھا اس کو آئندہ سماعت 11 جون مقرر ہوئی، اور اب کل ہونے والی سماعت بھی یعنی کہ آج وہ کینسل ہو گئی، اور اس کے بعد بھی آئندہ کوئی تاریخ جو ہے وہ مقرر نہیں کی گئی۔ تو ایسے عالم میں کیا ہوگا، کیسے چیزیں ہوں گی، یہ کس طرف جائیں گی، تو یقین جانیے کہ ملک کے جس طرح کے حالات ہیں، جس طرح کی چیزیں ہیں، اس میں نہیں لگتا کہ یہ حالات جو ہیں وہ کسی طرح سے بہتر ہو سکیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، جلد آپ سے ملیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا
ابرار قریشی کے ساتھ